یہ آکاشوانی لکھنؤ ہے۔ علاقائی خبریں دیبا ہاشمی سے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے آج علی گڑھ میں 958 کروڑ روپے کے 186 ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کیا۔ اس دوران امدادی گروپوں کو چیک تقسیم کیے گئے، ہونہار طلباء کو ٹیبلٹ دیے گئے، صنعت کے لیے سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے، پی ایم رہائش گاہ کی چابیاں دی گئیں، آیوشمان اسکیم میں گولڈن کارڈ تقسیم کیے گئے، بچوں کا انپراسن کرایا گیا اور تغذیہ کٹ تقسیم کی گئی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ آج ہم سب کے سامنے ایک نئے ہندوستان کے خلق ہوتے علی گڑھ جس کی قدیمی اور تاریخی شناخت ہے، اور اس اضلاع کو کلیان سنگھ جی نے قومی سطح پر قیادت دی جو اس پورے حلقے کی شناخت بنی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے تالا صنعت کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ پروڈکٹ میں یہاں کی تالا صنعت اور ہارڈ ویئر سے جڑے سبھی گروپوں کو ہم لوگوں نے او ڈی او پی کا حصہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ 2018 میں وزیر اعظم نے اعلان کیا تھا کہ ملک کے اندر 2 کوریڈور بنیں گے، ایک اتر پردیش میں اور ایک تمل ناڈو میں۔ اتر پردیش میں جو 6 نوڈ اس کے طے ہوئے تھے اس میں علی گڑھ بھی ایک شامل ہے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کل سہارنپور میں 381 کروڑ روپے کے 15 ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کیا۔ اس کے ساتھ ہی مختلف اسکیموں کے فیض یاب افراد کو سرٹیفکیٹ بھی دیے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ڈبل انجن کی حکومت میں چل رہے مختلف پروجیکٹ آج سہارنپور کو الگ شناخت دلا رہے ہیں۔ ڈبل انجن کی بھارتیہ جنتا پارٹی کی سرکار کے کارن سہارنپور کے نراشا سماپت ہوئی۔ سہارنپور کے ساتھ آج دونوں سرکاریں پوری مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں۔ اب یہاں پر چل رہی پریوجنائیں سہارنپور کو ایک پہچان دلاتی ہیں۔ سہارنپور کو اس کی وراثت سے جوڑا گیا ہے۔ ماں شاکمبری کا پاون دھام ہونے کے ساتھ ہی ماتا شاکمبری وشو ودیالیہ پرارمبھ ہو چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے سہارنپور ڈویژن کے 3 اضلاع مظفر نگر، سہارنپور اور شاملی کے عوامی نمائندوں کے ساتھ ایک خصوصی جائزہ میٹنگ بھی کی۔ وزیر اعلیٰ نے کل ہی میرٹھ ضلع میں انٹیگریٹڈ ٹاؤن شپ کا بھومی پوجن اور سنگ بنیاد رکھا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ یووا ادیمی وکاس مہم کے تحت 675 کاروباریوں کو 29 کروڑ روپے کے قرض تقسیم کیے۔ اس دوران 881 خود امدادی گروپوں کو 64 کروڑ روپے کی امدادی رقم بھی تقسیم کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ان پہلو سے میرٹھ میں اقتصادی اور سماجی بالادستی کو نئی رفتار ملی ہے۔ اتر پردیش کے 21 اضلاع سیلاب سے متاثر ہیں۔ ان میں کانپور شہر، لکھیم پور کھیری، آگرہ، اوریا، چترکوٹ، بلیا، باندہ، غازی پور، مرزا پور، پریاگ راج، وارانسی، چندولی، جالون، کانپور دیہات، ہمیر پور، اٹاوہ، فتح پور، بھدوئی، فروخ آباد اور کاس گنج شامل ہیں۔ ان سبھی اضلاع میں راحت اور رسانی کے کام تیزی سے چل رہے ہیں۔ دریں اثنا NDRF، SDRF اور PAC کے جوانوں کے ذریعے پیٹرولنگ کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے ذریعے سیلاب متاثر علاقوں میں راحت کاموں میں تیزی لانے، متاثرین کو محفوظ مقامات پر پہنچانے کے احکام کے بعد بے حد حساس اور حساس اضلاع کے افسران ایکٹیو موڈ میں ہیں۔ جناب یوگی کے احکام کے بعد افسران اپنے اپنے اضلاع میں سیلاب کی صورتحال پر نظر بنائے ہوئے ہیں۔ راحتی کاموں کے لیے NDRF، SDRF اور PAC کی ٹیمیں بھی جٹی ہوئی ہیں۔ سیلاب کے بڑھتے قہر کو دیکھتے ہوئے ریاست کے 57 اضلاع میں NDRF کی 14، SDRF کی 15 اور PAC کی 48 ٹیموں کو تعینات کیا گیا ہے۔ 1,72,255 افراد کو راحت مہیا کرائی گئی ہے۔ 20,000 سے زیادہ جانوروں کو شفٹ کیا گیا ہے۔ اب تک 1,20,000 سے زیادہ غذائی پیکٹ اور 1,63,000 سے زیادہ لنچ پیکٹ تقسیم کیے گئے ہیں۔ 39 سے زیادہ لنگر سے متاثرین کو تازہ کھانا مہیا کیا جا رہا ہے۔ ہندوستان میں عزاداری کا مرکز کہے جانے والے شہر لکھنؤ میں آج 72 تابوت کا جلوس نکالا جائے گا۔ ساتھ ہی دریا والی مسجد میں آگ کا ماتم کیا جائے گا۔ اس انعقاد کے مد نظر ٹریفک پولیس نے آج دوپہر بعد 3 بجے سے پروگرام کی جگہ کے آس پاس کے راستوں پر ٹریفک ڈائیورژن کیا ہے۔ پروگرام کے اختتام تک یہ ڈائیورژن نافذ رہے گا۔ فوج بھرتی دفتر امیٹھی کے تحت 13 اضلاع کے لیے اگلی ویر فوج بھرتی ریلی آج سے شروع ہو گئی۔ یہ 18 اگست تک ایودھیا کینٹ واقع ڈوگرا ریجیمنٹل گراؤنڈ پر چلے گی۔ ریاست کے بیشتر اضلاع میں مسلسل بارش ہونے اور مختلف بیراجوں سے پانی چھوڑے جانے کی وجہ سے کئی ندیاں طغیانی پر ہیں۔ مانسون ریاست کے بیشتر حصوں میں ایکٹیو ہے۔ بارش کے چلتے درجہ حرارت میں گراوٹ درج کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج بھی کئی اضلاع میں شدید بارش کے آثار ہیں۔ بارش کے مد نظر سون بھدر، جونپور، پیلی بھیت، بدایوں میں درجہ 8 تک کے اسکولوں کو، جبکہ فروخ آباد میں درجہ 12 تک کے اسکولوں کو آج بند رکھنے کے احکام دیے گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ آکاشوانی لکھنؤ سے علاقائی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔ اگلا بلیٹن دوپہر 2 بجے FM پر نشر کیا جائے گا۔